بسم الله الرحمن الرحيم. حروف کے مخارج، مخارج مخرج کی جمع ہے اور اس کا معنی ہے نکلنے کی جگہ، یعنی زبان اور دانتوں اور منہ کے دوسرے حصوں سے جس جگہ سے کوئی حرف ادا ہوتا ہے، کوئی حرف نکلتا ہے، وہی جگہ اس حرف کا مخرج کہلائے گا۔ مخارج کل 17 ہیں۔ مخرج نمبر 1، حلق کی سینی کی طرف والے حصے سے جو ادا ہوتے ہیں وہ ہے حمزہ ہا، اس کو کہتے ہیں اقصی حلق، اس مخرج کا نام ہے اقصی حلق۔ اس سے دو حروف نکلتے ہیں حمزہ ہا، حمزہ سے مراد ہے ا او، یعنی حمزہ متحرکہ، حمزہ ساکنہ، اور ہا۔ دوسرا مخرج ہے وسط حلق، یعنی منہ کا درمیان والا حصہ، حلق کا درمیانی حصہ۔ اس سے دو حروف نکلتے ہیں عین ہا، عین ہا۔ مخرج نمبر 3، آدنائی حلق، یعنی حلق کا وہ حصہ جو منہ کی طرف ہے، اس سے بھی دو حروف نکلتے ہیں غائن خا، غائن خا۔ یہ 6 حروف حروف حلقی کہلاتے ہیں، یعنی یہ 6 حروف حلق سے ادا ہوتے ہیں، اس لیے ان کو حروف حلقی کہتے ہیں۔ حمزہ ہا، عین ہا، غائن خا، یہ 6 حروف حروف حلقی کہلاتے ہیں، چونکہ حلق سے ادا ہوتے ہیں اس لیے حروف حلقی کہلاتے ہیں۔ مخرج نمبر 5 قاف کا ہے، یعنی زبان کی جڑ اور کوے کے متصل اوپر کے تالو سے ادا ہوتا ہے، جیسے قاف، قاف، قاف۔ مخرج نمبر 5 کاف، یعنی قاف والی جگہ سے لیکن منہ کی جانب ذرا نیچے ہٹ کر، تھوڑا سا منہ کی طرف ہو کے ادا ہوتا ہے، کاف، کاف۔